پنجاب کی شہر سما سٹر ضلع بہاول پور کی جامع مسجد نور کی عیدگاہ ریلوے روڈ میں دعوت اسلامی کے زیر اہتمام ایک عظیم شان اجتماع بسلسلہ شب معراج النبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم منعقد کیا گیا، جس میں سیاسی و سماجی شخصیات سمیت دیگر عشاقان رسول نے شرکت کی۔ محفل کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن پاک سے کیا گیا اور نعت رسول مقبول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم بھی پڑھی گئی۔ بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام دعوت اسلامی نے شب معراج النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے موضوع پر بیان کیا۔ محمد ارسلان، لی فور داتا سٹوڈیو چینل، بہاولپور۔ بریلی کے امام فرماتے ہیں اس جگہ پر بڑا کمال فرماتے ہیں، بڑھ اے محمد قریب احمد قریب آ سرور ممجد نثار جاؤں۔ یہ کیا ندا تھی، یہ کیا سما تھا، یہ کیا مزے تھے کہ اللہ فرما رہا تھا ادنو منی ادنو منی، قریب پیارا قریب پیارا۔ بریلی کے امام فرماتے ہیں کیا کمال منظر تھا کہ بڑھ اے محمد قریب احمد قریب آ سرور ممجد نثار جاؤں۔ یہ کیا ندا تھی، یہ کیا سما تھا، یہ کیا مزے تھے۔ بریلی کے امام کو اس مقام پر کوہ طور پہ موسیٰ کا حال بھی یاد آ گیا، فرماتے ہیں اللہ یہاں ادنو منی
یہی کہہ سکتے ہیں تبارک اللہ شان تیری تجھی کو زیبا ہے بے نیازی کہیں تو وہ جوش لندرانی کہیں تقاضے وصال کے تھے وہاں کوہ طور پہ تو لندرانی موسیٰ بغیر طلب کے ہے تو کہاں لندرانی اور یہاں تو خود کہہ رہا ہے ادن منی ادن منی ادن منی تبارک اللہ شان تیری تجھی کو زیبا ہے بے نیازی کہیں تو وہ جوش لن ترانی کہیں تقاضے مثال کے